بسم الله الرحمن الرحيم. آج کی آیت الحمد للہ رب العالمین، خوبصورت آیت جسے ہمیشہ ہم اپنی زبانوں پر رکھتے ہیں، اور بسم اللہ کے بعد یہ آیات ہیں جو ہم بکثرت تلاوت کرتے ہیں. ثناء کامل ہے اللہ کے لیے جو سارے جہان کا پروردگار ہے. الحمد للہ رب العالمین، اس میں ہمیں حمد کو سمجھنا ہوگا. حمد کسے کہتے ہیں؟ حمد کا ترجمہ ثناء کامل، وہ ثناء جس میں تمام خصوصیات پائی جاتی ہوں، وہ تعریف جو تھینکفلنس، لو، گریٹیٹیوڈ، رسپیکٹ، تعظیم کے ساتھ ہو، اس اعتراف کے ساتھ ہو کہ اس کمال مطلق کی تعریف ہے جو اپنے ذات میں بھی کامل ہے، اپنے افعال میں بھی کامل ہے، اپنے صفات میں بھی کامل ہے. اس خوبصورت تعریف کو حمد کہتے ہیں، اور حمد کس کی ہے؟ رب العالمین کی ہے، رب العالمین کی ہے. اور حمد رب العالمین کی ہے جو تمام عالم کا، تمام لوگوں کا پالنہار ہے، اس کی ربوبیت کے اعتراف کے ساتھ، اس کی محبت اور اس کی تعظیم کے ساتھ اس کی ثنا حمد الہی ہے.